الله وبركاته. یقیناً آپ نے وہ بہت مفصل کتاب سماعت فرمانے ہیں، تو ابھی سے اگر آپ بیدار ہو کر بیٹھیں گے تو آپ کو کتاب سننے کا مزہ آئے گا. سلام کا جواب فرندواز سے دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محرم اور حرام کے دن قریب ہیں، تو میں آپ کے سامنے صرف تین چار منٹ کے اندر نواسا رسول سیدنا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے شان کے حوالے کے اندر دو تین اشعار پیش کر کی اجازت چاہوں گا. کہ رسول نانا بابا علی، رسول نانا بابا علی، عجیب پوچھنے حسین کی، رسول نانا بابا علی، عجیب پوچھنے حسین کی، حسین آقا دیئے، عجیب پوچھنے حسین کی، حسین گوتے نبی جپلیا، حسین گوتے نبی جپلیا، حسین واگے نبی چلیا، حسین گوتے نبی چپلیا، حسین واگے نبی چلیا، حسین واگے حسین واگے نبی چلیا. او اہل بیت دا سن جی، عجیب پوچھنے حسین کی، مل کے پڑھو ذرا، رسول نانا بابا علی، عجیب پوچھنے حسین کی، اور صبر بھی جس تے ہم ناز کرتا، صبر بھی جس تے ہم ناز کرتا، نہیں کوئی صبر حسین ورگا، صبر بھی جس تے ہم ناز کرتا، نہیں کوئی صبر، نہیں کوئی صبر حسین ورگا، تن من لٹا کے نہ کی تسیئے، عجیب پوچھنے حسین کی، رسول نانا بابا علی، عجیب پوچھنے حسین کی، حسین سپرا جگہ بہاری، حسین سپرا جگہ بہاری، حسین سونا قرآن تاری، حسین سپرا جگہ بہاری، حسین سونا قرآن تاری، حسین سونا نواب جنتی، عجیب پوچھنے حسین کی، رسول نانا بابا علی، عجیب پوچھنے حسین کی.